علاقے دارا پر دھوئے دارا پر تو تھمی دیکھو اپنے بڈھے کو بھی نکالو یہ جھانکی دا کوئی تو اگو نہ نکل دیئے ہیرے ہیرے لوٹے کھیر دے لوٹے لوٹے ان یہ ترائے ترائے چار چار لیٹر دے والا دے بچہ نہیں باقی آج پنچہ ہزار لائک نہ آیا نا ویڈیو نہ پڑے تھا چھی بکریاں اٹھ پھل قیمت کیا ہے تو سوچیں دا بیٹھی ہوں دیکھ لو گھاٹے پکی تو ہی دیکھ اپنی بڈھی کو نکال یہ جے ہیرے ہیرے سارے دے حوالے چیک کر ماشاءاللہ چیک کر یہ جے بکریا تک کوئی نہ دیکھے سید کی اچھی یہ دے پہلے سوئے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ لوگ ترہ ترہ چار چار دی بھر رکھی لوگ میں یہ دے ماشاءاللہ نبوئے یہ سدھان کہیں نہیں سدھان اللہ کھیر ہوئے کورا دیکھ میتا کھاندے کولا ریشم نبوئے علی کار دھارے دیکھ ماشاءاللہ سارے تے کرے دھارا موٹے تھانے نا ایڈے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ایڈے کوئی سدھان علی کہنی دھالوئے ایڈے سبحان اللہ سبحان اللہ گوڈ سلام علیکم دوستو آج تو آکو بکریاں نکھینا پیاں ترہے ترہے چار چار لیٹر کھیر دے والا دے بکریاں اگے بچے نے بکری ویڈیو لینا پھینک گئی ہے آج صرف چھی بکریاں اٹھ بچے اٹھ دے اٹھ مادہ یہ سمجھ اٹھ تھی چودہ بکریاں نے چودہ بکریاں نے جلے ریٹ سنسے نا تیرے ہاں اٹھر تھی یہ پانچ پانچ کلو والی بالٹی کھیر دی بھری گئی رہے نرم ریشم دکھا رہے لیکن بہترین باقی میں جنہ بکریاں لکھے نا کوئی نہ لکھے تھی ماشاءاللہ انہیں نے ولٹوئے کھیر دے پڑے تھے ولٹوئے ہون تک لکھنا بچے اٹھ بچے کھا پتھا کھا مرا لے بڑے بچے چھوٹے گئے نہیں ماشاءاللہ بچے کچھ میں کچھے کچھے بچے نہیں گھٹ تو گھٹ گھٹ تو گھٹ جرہا نا آج پنچہ ہزار لے کاملہ چاہی دے ایڈے چندے جا بکریاں نے ایڈے چندے جا ماشاءاللہ یہ بکرا چھی رکھے تھے نا روز دا ادھ من تری کلو کھیر ایک ٹائم بچے تھے دو سو روپے کلو بکری دا کھیر بک دا پہ دو سو روپے کلو پھلے کو پلا دو دو لیٹر ٹائم دا کھیر ہی دو ماشاءاللہ یہ دے دلے بھرے گرم دلے سبحان اللہ چھی بکرا اٹھ پھل باقی لیک پنچ ہزار آنا چاہیے دائیں ہون تک بکری کلی کلی انہیں چڑے ہمانے نکھے تھا ایرے ماشاءاللہ نبی بیجے سبحان اللہ جو انار کھلے ہوئے انار یہ دلے بھری کے کھیر تھے دلے سارے بکری تک ہمانے چاہیے کرنا ماشاءاللہ نیک تھے لوگ کی میں سدھان مدھان کر دے مائے کی دی میری گرنٹی ہے سدھان ماشاءاللہ جو دلے ہوئے دلے پرانے زمانے والے دلے ماشاءاللہ نبوئے نبوئے ماشاءاللہ نبوئے ماشاءاللہ یہ سارے بکری رہی رہتا ہوں ماشاءاللہ یہ دیکھ یہ ہوندہ نہیں دودھ علیہ بکریاں دودھ علیہ یہ یہ رہے سبحان اللہ چندہ دے ایک پہلے سوئے تھے ماشاءاللہ نبی دائی یہ رہے یہ دلے باقی آج لائکے دی بارے شاملی چاہی دیئے لائکے تا کمی کی دی نا مال نمہ نہ لکھے تھا سویرے دا نمہ سپرائیس بیا گولی کھلا دوالے کی دے یہ آج دا ہے سویرے دا نمہ سپرائیس ہے انشاءاللہ لیک شیئر اکتھالی اکاؤنٹ کو فولو کرو نوید گوڑ فارم صدر بھائی کو نمبر میرا لیکن 0346 58449 میرا کال نمبر یہ میرا واٹس اپ نمبر یہ باقی لائک کے دی آج بارش ہی نہیں ہے بارش میں تہاڈے واسطے محنت کرنا تو سانگ اٹھا دبا کے میرے واسطے محنت کرا چھی بکریاں اٹھ پھل دھماکہ دار آفر غریب امیر کی تے آفر باقی جیری میں تے کو قیمت رسے دینا تیری سوچ ہی کام نہ کرے سی جلدی جلدی میں لے کے جیری بار ایک انگوٹھا چاہو دو جا رکھو آج پانچ ہزار لے کامنے چاہی دن تیرے کو مون المنگدہ بیا پانچ ہزار لے کموری بکری نکال ویڈیو لیم ویڈ چھوڑے می آج تے کو ایک سیپل لینا پہ سویرے تے کو نمہ سپرائیس نوی بنائی دیجئے مال دیتا باقی جلے انہیں ریٹ سنتے نا تیرہ بھی ہاں ٹھرتی تیرے سجنے نا بھی ہاں ٹھرتی باقی جلدی جلدی لائک کر رہا بیدا بیٹی لائک کر اللہ تا بندہ جلدی تک ویڈیو ریٹ دستا دھماکہ دار دھوئے دار آفر ایک دھماکہ دار ہوں دیئے بھی دھوئے دار آفر چھی بکرہ اٹھ پل ترائے لکھ دے ترائے لکھ دے کجھے دے
50,000 ਦਾ ਨਾ ਗਈ 3 ਲੱਖ ਦੇ 6 ਬੱਕਰੀਆਂ 8 ਪਲ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਛੱਡੇ ਲੋਟੇ ਖੀਰ ਦੇ ਲੋਟੇ ਲੋਟੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਲੋਟੇ ਖੀਰ ਦੇ ਲੋਟੇ ਇਹ ਛੱਡੇ ਇਹ ਮੈਂ ਦਿੱਲੇ ਭਰੀ ਗਏ ਖੀਰ ਤੇ ਦਿੱਲੇ ਦਿੱਲੇ ਇਹ ਤੂੰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਬੱਕਰੇ ਰੱਖਣਾ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਗਾ ਘਰ ਕੇ ਨਾ ਵੀ ਕਰੀ 20 ਲੀਟਰ 25 ਲੀਟਰ ਬਾਰ ਘਿਨੀ ਆਪ ਹੀ ਪੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਿਲਾ ਨਾਲ ਤੇ ਹਮਸਾਇ ਕੋਈ ਪਿਲਾ ਬਲਾ ਵੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਖੀਰ ਨਾ ਖਿੰਦੀ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਕੀ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਸਾਡੇ ਅਕਾਊਂਟ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਲਾਜ਼ਮ ਕਰੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨੰਬਰ ਮਿਲੇ ਲੇਕਿਨ 0346 58 10 429 ਕਾਲ ਨੰਬਰ ਇਹ ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ ਘਮਾਕਾ ਆਫਰ 2 ਘੰਟੇ ਦੀ 3 ਲੱਖ ਦਾ 6 ਬੱਕਰਾ 8 ਬੱਚੇ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ 2 ਘੰਟੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਗੋ ਮੰਗਾਵੇ ਮੰਗਵਾ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅੰਦਾ ਪਿਆ ਟੋਕਲ ਬਿਆਨਾ ਕਰਾ ਦੇਵੇ ਬਾਕੀ ਧਮਾਕਾ ਆਫਰ 6 ਬੱਕਰੀਆਂ 8 ਬੱਚੇ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਲਾਈਕ ਕਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਾਡੇ ਅਕਾਊਂਟ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆ ਜਾ ਸਵੇਰੇ ਪਹੁੰਚ ਇਲਾਟ ਹਾਸਲ ਕਰ ਕੱਲ ਆ ਪਰਸੋਂ ਪਹੁੰਚ ਇਲਾਟ ਹਾਸਲ ਕਰ ਇਹ ਤੱਕ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਸੈਂਪਲ ਲਿਖੇ ਨਾ ਪਿਆ ਉਹੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਾਲ ਦੇ ਹੈ ਇਹ 5 ਬੱਕਰੀਆਂ 8 ਫਲ ਖੀਰ ਦੇ ਲੋਟੇ 3 ਲੱਖ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਲਾਈਕ ਕਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁਬਾਰਾ ਕੱਲ ਮਿਲੂਗੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਮੇਂ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।